ناظرین گمبٹ میں کنک خریداری مرکز نہ کھلن باردانو نہ ملن خلاف آبادگارن احتجاجی دھرنو ہنیو ہے ان حوالے سے ودیک تفصیل بدھائے رہو ہے حفیظ منگی جی حفیظ کیڑا تفصیل آہن جی واقعی بدائی دولا تا آباد گارن دیکھے کنک جو باردانو نہ ملن کنک جے خریداری مرکز آئن وہ نہ کھلن خلاف آباد گارن جمال مون کڑو سید حسام دین شاہ پیر عبداللہ جی ٹالپور جی اگوانی میں گمبٹ پریس کلب اگیا احتجاجی مظاہرو کرے دھرنو ہنی جکے نے ہوئے وہی رہا ہیں ان وقت بھی جو آباد گارن جو جو احتجاج ہے وہ جی آئے آباد گارن جو یہی مطالبہ ہے تا سندھ حکومت ملن جی شوگر مل جکا مافیا ہے انہاں سان گڈی اساں کے کمن جی سیزن میں جو ہے وہ بدحال کیو ہو معاشی وے سا اساں کے تباہ کرن جی کوشش کی ہوئی جی ان وقت کنک جو جو بمپر فصل ہے تا ان وقت بھی جکا سندھ حکومت ہے انہوں نے نئی جگہ کنک جا خریداری مرکز آئن وہ کھولیا نئی جو کنک جو ریٹ ہے وہ مقرر کیا ہے نئی جو آبادگار کے بادام ڈنو پہ وے جن کر آبادگار کی جکا کنک ہے وہ تھریشر جی نکرن تھا تو وہ کنک جو ان ہے وہ زمین میں زمین تھی پی رہے تو بارش کی جکا سیزن ہے وہ ہلی رہی ہے بارش پڑھ کرے جکا اتنی جی کنک ہے وہ خراب تھی رہی ہے اساں کے جو ریٹ ہے وہ نہ ملی رہا ہے آبادگارن جو ہے یہ بھی چھو تو جو ٹنڈو مستی گودام ہے ڈب میں اچھا گودام ہے فقیر آباد جے کنک جا گودام ہیں اتنا جے فوڈ انسپیکٹر ہیں انہوں وٹ جو ہے باردانو اچھی ویو ہے وہ باردانو جو ہے آبادگارن کے آبادگارن بدرہ واپارن کے ڈنو پہ وے واپارن کا جا ہے وہ 900 کا 1000 روپے تھی جا ہے وہ کنک خرید کئی پی وے جن سے جے آبادگار ہیں ان کے باردان نہ پہ ملے جن کر احتجاج کرنے سے جے ہیں وہ مجبور تھے آئیں آبادگار سندھ حکومت کا یہ مطالبہ کیا ہے تو جہاں جے جائز مطالبہ ہیں کنک کے خریداری مرکز وہ نتھا کھولیا ون آبادگار کے باردان نہ سننا وجے تو اِسی گمبٹ قومی شاہراہ جو ہے وہ بلاک کرا سی جی حفیظ احمد جی مہربانی